JUIF के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने बहुत शुक्रिया। सेनेटर साहब आपने वक्त निकाला। आप लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अलाइंस बनने जा रहा है उससे और बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, क्या सिर्फ KP में धांधली का ही प्रॉब्लम है या इसके अलावा भी रिजर्वेशंस हैं? वो रिजर्वेशंस जो है अभी तक शेयर नहीं कर रहे हैं। वो रिजर्वेशन ऐसी हैं कि जिसको जो है ना वो रिस्पॉन्ड हो जाए तो मेरा ख्याल है सॉल्व भी हो सकती हैं। मगर फिल वक्त जो है ना वो मौलाना साहब भी मौजूद नहीं है और बाकी इन्होंने रिस्पॉन्ड भी नहीं किया, तो इसलिए जो है ना वो एक स्लो पेस पे है सारा कुछ। अभी आप लोगों ने कोई हतमी फैसला नहीं किया कि आया जो अलाइंस बनेगा अपोजिशन का उसमें आप लोग अपना हिस्सा डालेंगे, या अभी आप लोगों ने सिर्फ पॉज किया है कि मौलाना साहब मुल्क से बाहर हैं, वो आ जाएं तो फिर इस पर डिस्कस करेंगे? जो हमने रिजर्वेशंस दी थी उनको रिस्पॉन्ड करना था एक बात, और दूसरी बात ये है कि मौलाना साहब का आना भी ज़रूरी है क्योंकि मौलाना साहब के आए बगैर तो काम नहीं चलेगा आगे। तीसरी बात ये है कि जो भी खाका इनका इत्तेहाद की इनका जहन में है वो मौलाना साहब से ही डिस्कस हो पाएगा ना। फिर उसके बाद जब वो डिस्कस हो जाएगा फिर मौलाना साहब एग्री करते हैं। पहले एग्री करने के लिए तो फिर हमें अपने अदारों के पास भी जाना पड़ेगा और फिर वो एग्री करते हैं नहीं करते हैं, ये सारा कुछ जो है ये। और PTI ने आप लोगों को क्या वजह बताई है उस पर रिस्पॉन्ड ना करने की? क्या इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई, ये वजह बताई गई है? मुलाकात की वजह बता रहे हैं, उसमें कहते हैं कि गवर्नमेंट हर्डल्स क्रिएट कर रही है तो हमको वो मौका नहीं मिल रहा है कि हम जो है ना वो आपकी बातें पहुंचा पाए। मेरी जब आपसे पहले गुफ्तगू हुई थी इस टॉपिक पर तो आपने कहा था कि हम 20 अप्रैल के बाद बाहर निकलेंगे और हम अपनी पॉलिटिकल मूवमेंट का आगाज करेंगे। ये शायद मैं अपनी बात नहीं समझा पाया हूँगा। 20 अप्रैल को हमारी जनरल काउंसिल का इजलास बुलवाया गया है, ठीक, और जनरल काउंसिल का इजलास बुलवाया गया है। फिर उसके बाद उस इजलास में तय होगा कि हमने आगे हमारा लायामल क्या होगा। निकलने का जो है ना वो अभी तक तो कोई ऐसा कोई वो नहीं है कि हम निकलेंगे किसी के साथ मिल के निकलेंगे कि अलग निकलेंगे, ये कोई फैसला नहीं हुआ। जनरल काउंसिल, फिर उसके बाद फिर शूरा, फिर उसके बाद आमला, तो ये तीन जो है ना वो अदारे उसमें ये रेलेवेंट है, ये अपना फैसले करेंगे कि हमने करना क्या है। फैसल चौधरी साहब ने कहा कि जो अपोजिशन का इत्तेहाद बनने जा रहा है ये इमरान खान साहब की सरबराही में बनेगा। क्या आप लोगों को इस इत्तेहाद से जो इमरान खान साहब की सरबराही में बनेगा ये प्रॉब्लम है? ऐसा है कि अभी तक तो हमको ये पता नहीं है कि इत्तेहाद में हम शामिल होंगे या नहीं होंगे। बाकी अगर कोई हमारे बगैर इत्तेहाद बनेगा तो वो उनकी मर्जी है, जो उसमें शामिल होंगे वो जिसकी सरबराही में बनाएं, जो जितनी पार्टियां उसमें शामिल हों, जो उसका प्रोग्राम हो। अगर हम शामिल हुए तो फिर हम जो है ना उसके नज़म के ऊपर जो है ना वो बात तो यकीनन करने का हक रख सकते हैं। हम करेंगे या नहीं करेंगे ये अलग से मामला है, उसमें किस तरह से फैसले होंगे ये बात फिर इसके अलावा होगी। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ना इसी से मुताल्लिक तय होना बाकी हैं। अगर तय हो गई तो फिर मामला हमारे समेत आगे चल सकेंगे, वरना उनके पास ये हक है कि वो अपनी मर्जी के मुताबिक जिस तरह चाहें वो आगे बढ़ें। और इसमें ज़ाहिर है कि अभी आप लोगों के पास भी वक्त मौजूद है और जो अलाइंस बनने जा रहा है बशमूल PTI उनके पास भी वक्त है। सेनेटर साहब साथ ही रहेगा, कादर मंदोखेल साहब ज्वाइन कर चुके हैं। मंदोखेल साहब, ऐसा लग रहा है कि हुकूमत किसी खातिर में नहीं रह रही है। अपोजिशन अगर अलाइंस बनाने की कोशिश कर रही है, वो भी अगर JUIF या जमात इस्लामी को रिजर्वेशन हैं तो वो भी हुकूमत किसी खातिर में नहीं रह रही है, बल्कि काबीना में तौसीह की जा रही है। बल्कि ये भी कहा जा रहा है कि परवेज़ खटक साहब को प्रेशर डालने के लिए PTI पर दबाव बढ़ाने के लिए जो है वो लाया गया है। तो ऐसा लग रहा है कॉन्फिडेंस बहुत हाई है। अब आप मुझे बताओ, परवेज खटक साहब का पूरा पाकिस्तान में एक कौंसलर भी नहीं है, उसको काबीना में लेने का तो क्या बनता है? मुबारक ज़ेब साहब वो जो आज़ाद जीते है तो PTI का उनको तोड़ा, उनको काबीना में लेने का क्या तुक बनता है? ओन चौधरी का क्या किरदार है जो उसको काबीना में शामिल किया गया है? लेकिन ये सारी काबीना जो हुकूमत बनाती है तो इस वजह से बनाती है ताकि वो जो इत्तेहादी पार्टी है वो उनके साथ जुड़े रहे। अब सबसे ज्यादा जो इत्तेहादी पार्टी है 70 सीटों वाली पीपल्स पार्टी, उनको तो आप नाराज करके बैठे हुए हैं। तो ये सारे इत्तेहादी परवेज खटक मटक ये सारे मिल के भी हुकूमत को तो नहीं बचा सकता है, पहली बात। दूसरी बात ये कि जो आप अपोजिशन की इत्तेहाद की बात कर रहे हैं, ये हुकूमत के एक हमकाना फैसला था जहां 5 स्टार होटल में उन्होंने कॉन्फ्रेंस करनी थी। अब वैसे ही अपोजिशन पहले ऐलान कर चुकी थी PTI कि हम ईद की बात करेंगे, 1.5 महीना तो पहले ही उनको दे दिया है।
تو ایک کانفرنس کرنے دیتے ہیں. وہ کانفرنس سے یہ ہوتا کہ وہ خبروں میں اب ابھی ٹاک شو کا زینت بنایا ہوا ہے, ہر کوئی ٹاک شو کا بنا دیتے. وہ 5 اسٹار ہوٹل میں کون سا اس نے چائے کی پیالی میں طوفان لانا تھا. دوسری بات یہ کون سی اپوزیشن, وہ اپوزیشن جو مولانا صاحب عالم دین ہیں ان کے بارے میں جو پی ٹی آئی کہتی تھی, پھر اس کے بعد جب مجبور ہو گئے تو مولانا صاحب گھر کے طواف کر رہے تھے, اور پھر مولانا صاحب نے ان کو 26ویں ترمیم میں جہاں پیپلز پارٹی آئینی عدالت پر تھی یعنی COD کے مطابق, تو وہاں انہوں نے پیپلز پارٹی نے مولانا صاحب کی بات مانی, اور مولانا صاحب نے پی ٹی آئی کو آن بورڈ لے کے, اور رؤوف حسن صاحب کہہ چکے ہیں میڈیا پہ, غور خان صاحب کہ یہ تو مسودہ ہی ہمارا ہے. اس کے بعد پھر جب حکومت کے ساتھ مذاکرات شروع کیے تو مولانا صاحب نے خود شکوہ کیا ہے کہ ہمیں تو اعتماد میں نہیں لیا ہے. پھر کامران مرزا صاحب نے سینٹ میں جو پی ٹی آئی کے بارے میں بولا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ کس کو لے. پھر دوسری بات اختر مینگل صاحب کے ساتھ کیا کیا ہے, ماضی میں ایم کیو ایم کے ساتھ کیا کیا ہے, اور 11 لیکن یہ ریزرویشن تو ظاہر بات چیت سے حل ہو جاتے ہیں. قادر مندو خیل صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی نون لیگ میں بھی بہت اختلافات رہے ہیں, لیکن میرا سوال لے لینا, آپ نے پرویز خٹک صاحب کی بات پر آپ نے کہا کہ کیا ضرورت تھی ان کو شامل کرنے کی, جبکہ ان کی اس طرح ان کا حصہ بھی نہیں ہے. تو آپ اتحادی ہیں, آپ ان کی ہر بات پہ ووٹ بھی دیتے ہیں, لبیک بھی کہتے ہیں, ان کو سنبھال کے بھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ لوگوں کا کام بنتا ہے یہ اعتراض اٹھانا, میرا تو نہیں بنتا. جی بالکل, آپ مجھے اپوزیشن والی بات مکمل ہونے دیں, میں جواب دیتا ہوں. آپ مجھے ایک بات بتاؤ, منظور پشتین کے ساتھ 11 اکتوبر کا پختون جرگہ میں انہوں نے فیصلے کیے, تحریری معاہدہ کیے علی گنڈاپور صاحب نے, اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں قانون سازی کرانی تھی. وہ تو آج 4 مہینے سے زیادہ ہو گئے, وہ کیسے اعتبار ہے. پھر اس کے بعد آپ آئیے, اس کا جو دوسرے اس کے احتیاطی ہے, میں یہ سمجھ لوں کہ یہ احتیاط بالکل کسی صورت پہ. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ کامران مرزا صاحب کی پارٹی تو خود جو ہے نا وہ وکٹم ہے خیبر پختونخوا میں, ان کی سیٹیں جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کو دی گئی ہے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں, مولانا صاحب کئی بار یہ کہہ چکا ہے, کامران مرزا صاحب کہہ چکے ہیں, تو یہ احتیاط تو ناممکن ہے. پہلی بات تو اب یہ ذہن میں رکھ لیں. دوسری بات, آپ نے پیپلز پارٹی سے بڑی پارٹی کے تحت پہ یا آزاد ممبران کے تحت پہ پی ٹی آئی کو آفر کی ہے 8 فروری کے بعد, انہوں نے انکار کیا ہے. آپ مجھے بتا دو کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہم نے مسلم لیگ نون کو سپورٹ کیا ہے, سپورٹ نہ کرتے. لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ آپ کابینہ میں توسیع اور پھر ایسے ناموں پر جو حکومت کابینہ میں شامل کرے اس پہ بھی آپ لبیک کہہ دیں. آپ کہیں تو اعتراض, آپ کو کہیں تو شو کرنا پڑے گا کہ آپ کی بھی کوئی پاور ہے. نہیں, دیکھیے کابینہ میں جو اسے یہ اون پٹھان جو فیصلے کر رہی ہے شہباز شریف کی حکومت, تو اس میں تو اچھا ہے, ہم نہیں اڑنے, ورنہ تو آپ بھی سب سے کہتے ہیں کہ آپ تو حکومت کا حصہ ہے. ہم تو حکومت کا حصہ نہیں ہے, ہمارے پاس آئینی عہدے ہیں. بالکل آپ کا سوال ہوگا اگلا, لیکن آپ مجھے بتاؤ کون سا آئینی عہدہ. گورنر جو پیکا آرڈیننس پاس ہونے کے بعد 2 دن کے لیے وہ دبئی چلے گئے, قائم مقام گورنر سے سائن کرا لیے. صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب نے تو پچھلے ہی دور اقتدار میں سارے اختیارات, صدارتی اختیارات پارلیمنٹ کو دے چکے ہیں. تو یہ ہمارے اختیارات ہیں. چلیں ٹھیک ہے, مجھے ود ڈیو ریسپیکٹ مندو خیل صاحب, کیونکہ ہم لائیو جا رہے ہیں, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, لائیو جا رہے ہیں, تو بریک سے جب واپس آئیں گے تو سینیٹر صاحب چونکہ ہمارے ساتھ, اور جو باتیں قادر مندو خیل صاحب نے کی ہیں اس کی تھوڑی سی تصدیق بھی کر لیتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. بریک پر جانے سے پہلے قادر مندو خیل صاحب کہہ رہے تھے کہ JUI پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیسے ہاتھ ملائے گی, جو ماضی میں ہوا ہے وہ بہت تلخ ہے. سینیٹر صاحب, ظاہر ہے کہ ہر کسی کو ماضی بلا کے آگے موو کرنا پڑتا ہے, اور جو موومنٹ آپ لوگ سوچ رہے ہیں یا شروع کرنے والے ہیں فارم 45-47 مینڈیٹ واپس کرو کی, اس میں بہت ساری چیزوں کو بھلا کے آگے بڑھنا پڑے گا. ہیونگ سیڈ دیٹ, مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی بہت ساری باتیں الیکشن کے بعد کی تھی. کہا تھا کہ سندھ اسمبلی, بلوچستان اسمبلی میں پیسہ چلا ہے, پریزیڈنٹ ہاؤس خریدا گیا ہے, وہاں پر بھی پیسہ چلا ہے. تو الزامات تو خیر JUI کی طرف سے بھی بہت لگے ہیں, لیکن کیا آپ لوگ نیوٹرل رہنے والے ہیں اب کی بار, یا پھر آپ اگر اپوزیشن کے ساتھ نہیں جا رہے تو حکومت کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے؟ نہیں, ہم اپوزیشن میں ہیں, اور اپوزیشن میں اس سے پہلے بھی تھے. آپ نے دیکھ لیا 1 سال میں کوئی ایسی بات تو نہیں ہوئی کہ ہم نے حکومت کے ساتھ ہاتھ ملایا ہو. کہ آگے بھی ہم اپوزیشن میں رہنے کا ارادہ رکھتے ہیں, مگر کسی کے ساتھ مل کے کوئی جدوجہد کریں گے, اس کا فیصلہ بھی ہونا ہے. مولانا صاحب تشریف لا رہے ہیں 8 تاریخ کو, وہ بھی آ جائیں گے. کچھ PTI کے ساتھ جو ہے نا وہ بات جو جہاں پہ رکی ہوئی ہے اس سے آگے بڑھنے کی طرف پھر وہاں سے بھی جواب آ جائے گا.
تو پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ ہم نے آگے ان کے ساتھ مل کے جدوجہد کرنی ہے یا الگ اپنے طور پہ جدوجہد کرنی ہے. ہم الگ الگ پارٹیاں ہیں, الگ الگ جدوجہد بھی کر سکتے ہیں, ہم مل کے جدوجہد بھی کر سکتے ہیں, مگر کوئی پروگرام آئے گا تو پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں. لیکن وہ اردو میں کہتے ہیں نا اتفاق میں برکت ہے. خیر وہ تو جب اتفاق ہوگا تو پھر برکت بھی ہوگی یا نہیں ہوگی پتہ چل جائے گا. لیکن another question سیریٹر صاحب, آپ لوگوں کا بحیثیت جماعت جو بات چیت ہوئی ہے ابھی تک پاکستان تحریک انصاف اور دیگر سٹیک ہولڈر سے اپوزیشن الائنس میں جو شمولیت اختیار کرنا چاہ رہے ہیں یا نہیں کرنا چاہ رہے, ان اینی کیس کیا احتجاج کی طرف بات چیت ہوئی ہے یا پھر اس سے پہلے جو ایک مومنٹ ہوتی ہے حکومت کے ساتھ گفت و شنید کرنے کی؟ اتحاد ابھی تک بنا نہیں ہے اور یہ بات پری میچور ہے. جب اتحاد بن جائے گا پھر اس کا ایک نظم بنے گا, پھر اس میں فیصلے کرنے کی ایک باڈی بنے گی, وہاں بھی ایشوز رکھے جائیں گے کہ کرنا کیا ہے, پی ٹی آئی کیا کرنا چاہتی ہے یا جے یو آئی کیا کرنا چاہتی ہے یا باقی اور جماعتیں جو اس میں آئیں گی وہ کیا کرنا چاہتی ہیں, وہ اس باڈی میں رکھ کے پھر فیصلہ ہو سکتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ہماری مرضی مانی جائے, مگر یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ کسی اور کی مرضی مانی جائے. تو اس لیے جو ہے نا وہ یہ سب کچھ مشروط ہے اس وقت سے جب اتحاد بن جائے, اور اتحاد بننا جو ہے وہ مولانا واپس آ جائیں اور پی ٹی آئی کی طرف سے جواب بھی آ جائے, پھر اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں.